नाजरीन, ये हौसला हर किसी के बस की बात नहीं, और यही वो वसफ है जो हामिद मीर को एक आम सहाफी से मुमताज बनाता है। एक ऐसा नाम जो सिर्फ खबरों तक महदूद नहीं रहा बल्कि खुद भी खबरों का मौजू बनता रहा है, कभी हक गोई की पादाश में, कभी मजलूमों का साथ देने पर, और कभी जमहूरियत की बका के लिए बुलंद की गई आवाज पर। हामिद मीर उन चंद सहाफियों में से हैं जो हर दौर में हर हुकूमत के सामने सच की चिंगारी लिए खड़े रहे, चाहे वो जनरल मुशर्रफ का आमराना दौर हो या बाद में आने वाली जमहूरी हुकूमतें। हामिद मीर ने कभी अपना कलम और जुबान बेचने की कोशिश नहीं की। मुशर्रफ के दौर में वो पाबंदियों का शिकार हुए, उन पर कातिलाना हमला हुआ और कई बार उन्हें टीवी स्क्रीन से गायब कर दिया गया, लेकिन उनके उसूल न बदल सके, उनकी आवाज न दबी और न बिकी। आज एक बार फिर वो कौम के सामने खड़े हैं, एक तकरीर में खुलकर बोले और मौजूदा हुकूमत को उस वक्त आड़े हाथों लिया जब उसने ओपोजिशन जमातों की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पर कदगने लगाई। हामिद मीर ने दो टोक अल्फाज में कहा कि इमरान खान के दौर में भी ऐसी कॉन्फ्रेंसें हुई, पीडीएम बनी, ओपोजिशन इकट्ठी हुई, लेकिन किसी ने रोका नहीं। ये आज पहली बार है कि हुकूमत खुद ही ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से खौफजदा हो गई है। ये बात मामूली नहीं कि एक सहाफी जिसे बारहा खामोश करवाने की कोशिश की गई हो, एक बार फिर जमहूरियत की दहलीज पर खड़ा होकर आवाज बुलंद करे और ताकतवरों से सवाल पूछे। मौजूदा हुकूमत के इस तर्ज अमल को हामिद मीर ने जमहूरियत के खिलाफ एक और स्याह बाब करार दिया और वाजे किया कि इख्तिलाफ राय को दबाना किसी भी मुहज्जम माशरे में काबिल कबूल नहीं हो सकता। यही वो किरदार है जिसकी वजह से हामिद मीर अवाम के दिलों में जगह बनाए हुए हैं। वो न सिर्फ सहाफत कर रहे हैं बल्कि वो तारीख को कलम बंद कर रहे हैं। वो आवाज बन रहे हैं उन लोगों की जो खौफ की चादर ओढ़ कर जिंदा तो हैं मगर बोल नहीं सकते। उनकी इस हालिया बयान ने एक बार फिर याद दिलाया कि सहाफत महज कैमरा और कलम का नाम नहीं, ये एक जिहाद है, सच का, हक का, इज्जत नफ्स का, और उस जिहाद के मुजाहिदों में हामिद मीर का नाम हमेशा नुमाया रहेगा। सुनिए हामिद मीर ने क्या कहा। पार्टीज कॉन्फ्रेंस नहीं हुई जिसमें के सियासी जमातों और वकला और मीडिया के अलावा सिविल सोसाइटी को भी बुलाया गया है। ऐसी बहुत सी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो है वो इस्लामाबाद में हो चुकी हैं। मैं बहुत ज़्यादा माजी में नहीं जाऊंगा, माजी करीब में मुझे याद है कि यहाँ पे जो बहुत से जोमा तशरीफ फरमा है उनमें से कई जोमा 2016 में जो बीएनपी की एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें मौजूद थे। फिर 2019 में भी एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई थी जेयूआई की, उसमें भी मौजूद थे। उसके बाद यहाँ पर इस्लामाबाद के एक होटल में एक और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई जिसके नतीजे में पीडीएम का वजूद आया, मार्ज वजूद में आई पीडीएम। तो उस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत थी। तो किसी भी हुकूमत ने जो 2016 में थी या 2019 में थी उसने इस एक्टिविटी को रोकने की कोशिश नहीं की जो कि इनडोर एक्टिविटी है। लेकिन ये हम पहली दफा देख रहे हैं कि चंद माह पहले भी कोशिश की गई थी, इस्लामाबाद के एक होटल में एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, उसमें लोग दूर दूर से आए, उसको नहीं होने दिया गया, उसको रोक दिया गया, और अब आज एक दफा फिर ऐसा ही हुआ है। हर दौरे हुकूमत में अगर कोई नाम ऐसा रहा है जिसे इक्तिदार के ऐवानों में नापसंदीदगी की निगाह से देखा जाता रहा तो वो हामिद मीर का नाम है। इसकी वजह बड़ी सादा मगर ताकतवर है। हामिद मीर सच बोलते हैं बिना लगी लिपटी के, बगैर किसी खौफ या मफाद के। वो न इक्तिदार के मद्दाख्वाह हैं और न ही मुखालफीन के अंधे हिमायती। वो सिर्फ कलम के सिपाही हैं जो हर वक्त हक की पहरादारी करते हैं। यही वजह है कि हर हुकूमत चाहे वो फौजी हो या जमहूरी, हामिद मीर से खफा जरूर रही है, क्योंकि हामिद मीर ने कभी किसी हुकूमत की खुशनुदी के लिए आंखें बंद नहीं की। अगर पॉलिसी में नुक्स देखा तो उस पर बात की, अगर जुल्म देखा तो उसके खिलाफ आवाज उठाई। वो ना दबाव में आए ना खरीदारों के बाजार में बिके। तहरीक इंसाफ की हुकूमत में भी हामिद मीर ने कई मौके पर खुलकर तनकीद की। महंगाई, गवर्नेंस के मसाइल, मीडिया पर दबाव, इन सब पर हामिद मीर ने आवाज उठाई। मगर उस वक्त इमरान खान जैसा लीडर मौजूद था जो सहाफत को बर्दाश्त करता था, तनकीद को जमहूरियत का हुस्न समझता था। यही वजह थी कि अगरचे इख्तिलाफात थे लेकिन हामिद मीर को किसी रियासती जबर या कदगन का सामना न करना पड़ा। ताहम तहरीक इंसाफ के कुछ हामी ये समझते थे कि शायद हामिद मीर किसी के इशारे पर या लिफाफा सहाफत के तहत इमरान खान पर तनकीद करते हैं, लेकिन वक्त ने साबित किया कि ऐसा कुछ न था। हामिद मीर हमेशा उसूलों की बुनियाद पर बात करते रहे। वो जहाँ इमरान खान की गलती देखते वहाँ निशानदेही करते, और आज जब इमरान खान पर जुल्म जबर की नई तारीख रकम की जा रही है तो यही हामिद मीर सबसे आगे खड़े हैं और मौजूदा हुकूमत को आईना दिखा रहे हैं। आज एक तकरीब के दौरान भी हामिद मीर ने खुलकर कहा कि इमरान खान के दौर में ओपोजिशन जमातों ने हर किस्म की सियासी सरगर्मियां की, तब किसी ने
انہیں روکا نہیں. لیکن آج کی حکومت اس قدر خوفزدہ ہے کہ وہ ایک کانفرنس کو ہی ہونے نہیں دے رہی. انہوں نے یہ بھی دو ٹوک کہا کہ یہ حکومت بیساکھیوں پر کھڑی ہے. اسے ہر جمہوری عمل سے ڈر لگتا ہے کیونکہ اس کی بنیادی کمزور ہے. وہ وقت دور نہیں جب یہ بیساکھیاں گر جائیں گی اور ایک ایسی حکومت قائم ہوگی جو عوام کے ووٹوں سے، عوام کی مرضی سے اور عوام کے حقوق کی نگہبان ہوگی. یہی حامد میر کی اصل طاقت ہے. وہ صرف خبر دینے والے نہیں، وہ جمہوریت کے نگہبان ہیں. جہاں ادارے خاموش ہوں وہاں ان کی آواز گونجتی ہے. جہاں حق چھپایا جائے وہاں ان کا قلم سچ کو عیاں کرتا ہے. اور جب وقت آتا ہے تو وہ صرف نقاد نہیں بنتے بلکہ سچ کے محافظ بن کر سامنے آتے ہیں. یہی کردار ہے جس نے حامد میر کو ہر دور کے خلاف اور ہر مظلوم کے حق میں کھڑا کر دیا، بغیر کسی ڈر، بغیر کسی جھجک، صرف سچ کے ساتھ. حامد میر صرف ایک صحافی نہیں، وہ اس ملک کی آواز ہیں. ایک ایسی آواز جو نہ صرف اقتدار کے ایوانوں تک پہنچتی ہے بلکہ ان دیواروں کو چیر کر عوام کے دلوں میں اتر جاتی ہے. آج بھی ان کے الفاظ اسلام آباد کے ایوانوں میں گونج رہے ہیں اور حکمران سوچ میں پڑے ہیں کہ اس آواز کو کیسے روکا جائے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ حامد میر کو خاموش کروانا اتنا آسان نہیں. پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ یہاں بڑے بڑے جنرل آئے، صدور بدلے، وزیر اعظم آئے اور گئے، مگر کوئی بھی فوجی سربراہ، کوئی بھی حکمران ایسا مقام نہ حاصل کر سکا جیسا ایک صحافی ہوتے ہوئے حامد میر کو ملا. آج اگر آپ پاکستان کے کسی دور دراز گاؤں میں چلے جائیں، کسی چائے کے ہوٹل پر بیٹھے کسی مزدور یا کسان سے بات کریں تو ممکن ہے وہ آرمی چیف کا نام نہ جانتا ہو، لیکن اگر حامد میر کا ذکر کریں تو وہ فوراً کہے گا ہاں وہ جو ٹی وی پر آتا ہے. یہی وہ مقام ہے جو سالوں کی محنت، بے خوفی اور اصول پسندی سے حاصل ہوتا ہے. حامد میر نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ عالمی سطح پر بھی اپنی شناخت بنائی ہے. جب بھی کسی حکومت نے ان پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی، دنیا نے اسے صحافت پر حملہ قرار دیا. عالمی میڈیا میں سرخیاں لگیں، انسانی حقوق کی تنظیموں نے آواز اٹھائی اور پاکستان ایک بار پھر بدنامی کی لپیٹ میں آ گیا کیونکہ دنیا جانتی ہے کہ حامد میر کوئی معمولی صحافی نہیں، وہ ایک نظریہ ہے، ایک علامت ہے آزادی اظہار کی، سچائی کی اور استقامت کی. یہی وجہ ہے کہ جب کوئی حکومت ان کے خلاف کارروائی کا ارادہ کرتی ہے تو اسے پہلے یہ سوچنا پڑتا ہے کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے. موجودہ حکومت بھی اسی مخمصے میں مبتلا ہے. وہ چاہتی ہے کہ کسی طرح حامد میر کی زبان بند کی جائے، مگر یہ جانتی ہے کہ اگر ایسا کیا گیا تو پاکستان میں ہی نہیں بین الاقوامی سطح پر ہی اس کی جگ ہسائی ہوگی کیونکہ حامد میر کی حیثیت ایک انفرادی صحافی سے بڑھ کر قومی اور بین الاقوامی وقار کی علامت بن چکی ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ حامد میر نے سچ بولنے کو اپنا فرض سمجھا ہے. وہ بولنے سے کبھی نہیں رکے. انہیں دھمکیاں دی گئیں، ان پر حملے ہوئے، انہیں اوفیئر کیا گیا، مگر انہوں نے چپ رہنا نہیں سیکھا کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ایک صحافی کی اصل طاقت اس کی آواز ہے. اور جب تک یہ آواز موجود ہے ظلم بے نقاب ہوتا رہے گا. چاہے حکومتیں بدلتی رہیں، پالیسیاں بدلیں، طاقت کے مراکز ادھر سے ادھر منتقل ہوں، حامد میر کی آواز اس معاشرے میں گونجتی رہے گی. وہ آواز جو سچ کی گواہ ہے، وہ آواز جو خاموشی کے خلاف اعلان بغاوت ہے، اور وہ آواز جسے دبانے کی کوشش کرنا ہر حکومت کے لیے ایک نئی مشکل کو دعوت دینا ہے کیونکہ سچ کی آواز دبائی جا سکتی ہے، مٹائی نہیں جا سکتی. اور حامد میر اس سچ کی زندہ تصویر ہیں. پاکستان جیسے نازک جمہوری سفر والے ملک میں اگر کسی شعبے کا کردار سب سے زیادہ اہم ہو سکتا ہے تو وہ ہے صحافت. اور اس صحافت کو اگر کوئی معتبر، نڈر اور غیر جانبدار بناتا ہے تو وہ حامد میر جیسے صحافی ہیں. آج کے دور میں سچ بولنا آسان نہیں. جب قلم پر قدغن ہو، جب الفاظ کے مول لگیں، جب خبروں کی قیمت طے کی جائے تو ایسے میں حق گوئی ایک انقلابی عمل بن جاتی ہے. حامد میر ان چند لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے اس انقلابی راستے کو چنا بغیر کسی مفاد کے، بغیر کسی ذاتی اناد کے. پاکستان کو ایسے ہی صحافیوں کی ضرورت ہے، ایسے لوگ جو اپنی ذاتی پسند یا ناپسند کی بنیاد پر سچ کو نہ توڑیں، جو نہ کسی سے بغض رکھ کر جھوٹ بولیں اور نہ ہی کسی طاقتور سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے خاموش رہیں. حامد میر نے بارہا یہ ثابت کیا ہے کہ وہ جسے درست سمجھتے ہیں اس کے حق میں بولتے ہیں، اور جہاں انہیں غلطی یا زیادتی نظر آتی ہے وہاں کھل کر تنقید کرتے ہیں، چاہے سامنے کوئی سیاسی لیڈر ہو، کوئی جرنیل ہو یا کوئی جج. ایسے صحافی جو حکومت وقت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سوال پوچھ سکیں، جو ٹی وی کی اسکرین پر بیٹھ کر خوف کی دیواریں گرا سکیں، جو عوام کی ترجمانی کر سکیں، وہی اصل صحافی کہلانے کے لائق ہوتے ہیں. حامد میر نے یہ کردار ہر دور میں نبھایا ہے. انہوں نے جنرل مشرف کے مارشل لاء کے دور میں بھی سچ بولا، پیپلز پارٹی، نون لیگ، تحریک انصاف اور موجودہ سیٹ اپ سب پر تبصرہ کیا، سوالات اٹھائے، غلطیوں کو بے نقاب کیا. پاکستان میں افسوسناک حد تک صحافت کے کئی حصے یا تو ذاتی مفادات میں الجھ چکے ہیں یا پھر طاقت کے ساتھ سمجھوتا کر چکے ہیں، مگر ایسے وقت میں حامد میر جیسے لوگ ایک امید کی کرن ہیں. ان کی موجودگی یہ بتاتی ہے کہ سچ ابھی زندہ ہے، صحافت ابھی مکمل طور پر خاموش نہیں ہوئی. یہ غیر جانبداری، یہ جرأت اور یہ اصول پسندی ہی صحافت کی اصل روح ہے، اور یہی وہ وصف ہے جو نئی نسل کے صحافیوں کو سیکھنا اور اپنانا چاہیے کیونکہ صحافت محض خبر دینے کا نام نہیں، یہ ایک امانت ہے قوم کے ضمیر کی، مظلوم کی آواز کی اور ظالم کے چہرے کو بے نقاب کرنے کی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.